अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं ज़बीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। ज़्यादा से ज़्यादा मुसलमानों को 1-1 लाख रुपये की माली इमदाद फराहम करने वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव का ऐलान। तेलंगाना में मुसलमान पूरी तरह महफूज। असेंबली में अकबरुद्दीन ओवैसी की तकरीर। आरटीसी मुलाजिमीन के लिए खुशखबरी और तेलंगाना के इनकलाबी गुलकार गदल का देहांत। और अब खबरों की तफसील। तेलंगाना कानून साज असम्बली का इजलास आज ख़त्म हुआ। इजलास के चौथे और आखिरी दिन यानी आज दोनों ऐवानों में रियासत तेलंगाना की तरफ से हासिल की गई पेशरफ्त और मुख्तसर मुबाहिस हुए। चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव इस पर कलीदी तकरीर की। इम्कान है कि वो गुज़िश्ता 9 साल के दौरान हासिल करदा कामयाबियों का तफसीली तौर पर जिक्र करेंगे और कई अहम ऐलानात की भी तवक्को है। समझा जाता है कि अनक़रीब मुनक़िद होने वाले असम्बली इंतखाबात के पेश नज़र ये इजलास आखिरी सेशन भी हो सकता है। इस तनाजुर में कानून साज असम्बली और कौंसिल में वक्फ़े सवालात मनसूख कर दिया गया। वाज़ेह रहे कि असम्बली इजलास के आगाज़ के पहले दिन बिजनेस एडवाइजरी कमेटी का इजलास मुनक़िद हुआ था, जिसमें मानसून सेशन की कार्रवाई 3 दिन तक चलाने का फैसला किया गया, जिसका आज आखिरी दिन है। रियासत तेलंगाना के वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने रियासत भर से माहाना एजाज़िया के लिए मौसूल होने वाले अय्यमा मुअज़्ज़िनीन के 7,000 दरख्वास्तों को मंजूर करने का ऐलान किया है। रियासती असम्बली में मजलिस के फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी के मुतालबे पर जवाब देते हुए वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा कि फ़िल वक्त रियासत भर के 10 अय्यमा मुअज़्ज़िनीन को हुकूमत की जानिब से हर माह 5,000 रुपये एजाज़िया दिया जा रहा है और फ़िलहाल हुकूमत को मज़ीद 7,000 दरख्वास्तें मौसूल हुई हैं जो कई दिनों से ज़ेरे इल्तिवा हैं। वो उन तमाम दरख्वास्तों को मंजूर करते हुए कल पीर को ही सरकारी अहकामात जारी करने का ऐलान करते हैं और उन तमाम अय्यमा मुअज़्ज़िनीन को पीर की शाम तक आर्डर्स जारी किए जाएंगे। आरटीसी मुलाजिमीन के लिए खुशखबरी है। उन्हें हुकूमत में ज़म करने के मसले में दरपेश रुकावटें दूर हो गईं। रियासती गवर्नर तमिलिसाई सौंदरराजन की जानिब से आरटीसी बिल को मंजूरी दे दी गई है। ताहाल आरटीसी मुलाजिमीन को हुकूमत में ज़म करने से मुताल्लिक़ बिल पर तजस्सुस बरकरार था। राजभवन की जानिब से 2 मरतबा इस बिल से मुताल्लिक़ वजाहत तलब की गई थी और हुकूमत ने उसका जवाब दिया था। ज़राए के मुताबिक गवर्नर की जानिब से जो खदशात ज़ाहिर किए गए थे उन्हें दूर कर दिया गया था। इस असना में गवर्नर ने आरटीसी के आला ओहदेदारों को राजभवन तलब करते हुए मुख्तलिफ मौज़ूआत पर तबादला ख्याल किया और उन्होंने आरटीसी बिल से मुताल्लिक़ ओहदेदारों से और भी तफसीलात हासिल की। आज आरटीसी के आला हुक्काम से बातचीत के बाद उस बिल को मंजूरी दे दी गई है। क़ब्ल सरकारी ज़राए ने कहा था कि जैसे ही गवर्नर की जानिब से आरटीसी बिल को मंजूरी दी जाती है, हुकूमत की जानिब से स्पीकर इजाज़त से उसे ऐवान में पेश करने का मंसूबा रखती है। चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने कहा कि बीसी बंधु की तरह ज़्यादा से ज़्यादा मुसलमानों को 1-1 लाख रुपये की माली इमदाद फराहम की जाएगी जो बैंक लिंक के बगैर दी जाएगी और ये ख़र्च नहीं होगा। असम्बली में खिताब करते हुए वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा कि उनकी हुकूमत अक़लियतों की तरक्की व बहबूद पर पाबंद अहद है। कांग्रेस पार्टी ने 60 साल तक मुसलमानों को सिर्फ वोट बैंक की तरह इस्तेमाल किया, उनकी बहबूद के लिए कोई काम नहीं किए। कांग्रेस कभी भी मुसलमानों की तरक्की के मामले में संजीदगी का मुजाहरा नहीं किया। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा कि तेलंगाना की तश्कील से क़ब्ल आखिरी 10 साल तक कांग्रेस ने हुकूमत की। उन 10 बरसों में कांग्रेस ने अक़लियतों की बहबूद पर 925 करोड़ रुपये खर्च किए, जबकि बीआरएस हुकूमत ने उन 10 बरसों में 12,094 करोड़ रुपये अक़लियती बहबूद पर खर्च किए हैं। इस तरह उनकी हुकूमत ने 1 साल में अक़लियतों की बहबूद पर जो रकम खर्च की है, उतनी रकम को कांग्रेस ने अपने 10 साला दौरे हुकूमत में खर्च नहीं किया। तेलंगाना असम्बली में मजलिस के फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी ने मुल्क की मुख्तलिफ रियासतों में मुसलमानों के ख़िलाफ़ चल रही नफ़रत की फ़िज़ा पर तबसरा करते हुए कहा कि तेलंगाना वो वाहिद रियासत है जहाँ हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई और दीगर तबक़ात मिलजुल कर रहते हैं और ख़ास तौर पर मुसलमान दीगर रियासतों के मुकाबले में काफ़ी महफूज हैं। तेलंगाना से ताल्लुक़ रखने वाले इनकलाबी गुलकार गदर चल बसे। वो गुज़िश्ता कुछ दिनों से ख़राबी सेहत से मुतासिर थे और उनका हैदराबाद के अपोलो हॉस्पिटल में इलाज करवाया जा रहा था। ज़राए के मुताबिक आज इलाज के दौरान उन्होंने आखिरी सांस ली।
ریاست اتر پردیش کے غازی آباد میں ایک کم عمر لڑکی پر آوارہ کتوں نے حملہ کر دیا۔ اسکول سے گھر لوٹنے والی ایک لڑکی پر 6 کتوں نے حملہ کر دیا۔ خوش قسمتی کی بات یہ ہے کہ وہاں سے گزرنے والے ایک شخص نے کتوں کو بھگا کر اس بچی کی جان بچائی۔ یہ واقعہ راج نگر ایکسٹینشن کی ایک سوسائٹی میں پیش آیا۔ کتے جب بچی پر ٹوٹ پڑے تو وہ رونے لگی اور ادھر ادھر دوڑتے ہوئے اس نے کتوں سے بچنے کی کوشش کی، لیکن کتے اس کا پیچھا کرتے رہے۔ کتوں نے بھونکتے ہوئے بچی کو چاروں طرف سے گھیر لیا تھا۔ اس دوران ایک موٹر سائیکل سوار نے جو وہاں سے گزر رہا تھا اس نے کتوں کو بھگایا اور لڑکی کی جان بچائی۔ مقام واقعے کے قریب نصب CCTV کیمرے میں یہ پورا منظر قید ہو گیا، جو تیزی کے ساتھ سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہا ہے۔ مقامی افراد کا کہنا ہے کہ موٹر سائیکل سوار ڈیلیوری بوائے بر وقت وہاں پہنچ کر لڑکی کی مدد نہیں کرتا تو شاید وہ کتوں کے حملے میں بری طرح سے زخمی ہو جاتی۔ بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے کتوں سے بچی کی جان بچانے پر فوڈ ڈیلیوری بوائے کی ہر طرف سے ستائش کی جا رہی ہے۔ جھارکھنڈ کے گریڈی میں ہفتے کی رات مسافروں سے لدی ایک بس ندی میں گرنے سے کم از کم 2 لوگوں کی موت ہو گئی، جبکہ کئی دیگر افراد کے ڈوبنے کا خدشہ ہے اور ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ بعض مسافروں کی حالت نازک بتائی جاتی ہے۔ پولیس ریسکیو ٹیمیں موقع پر موجود ہیں۔ جھارکھنڈ کے ڈمری گاؤں میں بڑکر ندی میں یہ واقعہ پیش آیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق بس رانچی سے گریڈی جا رہی تھی۔ حادثہ گریڈی ڈمری روڈ پر پیش آیا جب بس ایک پل کی ریلنگ کو توڑ کر 50 فٹ گہری ندی میں جا گری۔ مزید تفصیلات کا علم نہیں ہو سکا۔ دنیا کے مسلمانوں اور اسلامی ممالک کے حقوق کے تحفظ کے لیے قائم تنظیم اسلامی تعاون تنظیم OIC نے جموں و کشمیر کی بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ حیثیت کی ایک طرفہ تبدیلی کے 4 سال مکمل ہونے پر ہندوستان کے زیر کنٹرول کشمیر کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ OIC کے جنرل سیکریٹریٹ نے بیان میں متنازعہ علاقے کے ڈیموگرافک ڈھانچے کو تبدیل کرنے کے لیے 5 اگست 2019 کو اٹھائے گئے تمام غیر قانونی اقدامات کو منسوخ کرنے کا مطالبہ دہرایا۔ حق خودارادیت کی جدوجہد میں جموں کشمیر کے عوام کے ساتھ یکجہتی کی تجدید کی گئی۔ OIC نے بیان میں جموں و کشمیر سے متعلق اسلامی سربراہی اجلاس اور تنظیم کے وزرائے خارجہ کونسل کے فیصلوں کا حوالہ دیا، جس میں جموں و کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں فوری بند کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ ہندوستانی قونصل خانے کی جانب سے امریکہ کے شہر شکاگو میں پھنسی ہوئی بے یار و مددگار ہندوستانی لڑکی کی مدد کے لیے اقدامات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ہفتے کے روز قونصلیٹ جنرل آف انڈیا نے حیدرآباد سے تعلق رکھنے والی نوجوان لڑکی سیدہ منہا زیدی کو امریکہ کے شہر شکاگو سے حیدرآباد لانے کے لیے کوششیں شروع کر دی ہیں۔ ہندوستانی سفارت خانے نے انکشاف کیا ہے کہ منہا زیدی فی الحال صحت مند ہیں۔ ہم سیدہ لولو منہا زیدی سے رابطہ کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ ہم نے انہیں بتایا کہ ہم انہیں ضروری طبی دیکھ بھال اور ہندوستان جانے میں مدد فراہم کریں گے۔ بتایا گیا ہے کہ انہوں نے ہندوستان میں اپنی والدہ سے بھی بات کی۔ قونصلیٹ نے ٹویٹر پر کہا کہ ہم انہیں ہر طرح کی مدد فراہم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ واضح رہے کہ حیدرآباد سے تعلق رکھنے والی سیدہ منہا زیدی اگست 2021 میں MS کرنے کے لیے امریکہ گئی تھی۔ وہ اکثر اپنی والدہ سیدہ وہاج فاطمہ سے فون پر بات کیا کرتی تھیں، لیکن 2 ماہ سے بیٹی کی طرف سے کوئی بات چیت نہیں ہوئی تھی۔ اسی دوران حیدرآباد سے امریکہ جانے والے کچھ لوگوں نے منہا زیدی کو شکاگو میں شناخت کی اور ان کی والدہ کو اطلاع دی۔ ان کا کہنا تھا کہ منہاج کا فون، بیگ و دیگر چیزیں کسی نے چوری کر لی ہیں، جس کی وجہ سے وہ شکاگو کی سڑکوں پر فاقہ کشی پر مجبور ہیں۔ لڑکی کی والدہ نے مرکزی وزیر جے شنکر کو ایک مکتوب روانہ کیا تھا، جس کے بعد حکومت کی جانب سے لڑکی کی مدد کی جا رہی ہے۔ واضح رہے کہ منہا زیدی کی والدہ فاطمہ ایک ریٹائرڈ ٹیچر اور حیدرآباد کے علاقے مولا علی میں رہتی ہیں۔ پاکستان میں ٹرین کا خوفناک حادثہ پیش آیا، جس میں کم از کم 25 افراد کے ہلاک ہونے کی اطلاعات ملی ہیں، جبکہ درجنوں زخمی بتائے گئے ہیں۔ پاکستان میڈیا کے مطابق کراچی سے پنجاب جانے والی ٹرین ہزارہ ایکسپریس کو نواب شاہ کے نزدیک سرہاڑی ریلوے اسٹیشن کے قریب حادثہ پیش آیا۔ ٹرین کی کئی بوگیاں پٹری سے اتر گئیں۔ پاکستان ریلویز کے ڈپٹی سپرنٹنڈنٹ محمود الرحمان نے تصدیق کی ہے کہ تباہ شدہ بوگیوں میں سے کم از کم 15 نعشیں نکالی گئی
گئی ہیں، جبکہ 50 کے قریب زخمیوں کو علاج کے لیے ہاسپٹلز منتقل کر دیا گیا ہے۔ مقامی نیوز چینلز کے مطابق کراچی سے 275 کلومیٹر دور واقع ایک اسٹیشن کے قریب ہونے والے اس ہولناک ٹرین حادثے میں مزید افراد کے زخمی ہونے کا خدشہ ہے۔ انتظامیہ کی جانب سے امدادی کارروائیاں کی جا رہی ہیں اور قریبی ہاسپٹلز میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ ٹرین کے پٹری سے اترنے کی وجوہات کا ابھی تک پتہ نہیں چل سکا ہے۔ ریلوے کے ڈویژنل سپرنٹینڈنٹ شکور محمد الرحمان کے مطابق حادثے کی وجہ سے اب ٹریک پر ٹریفک معطل ہو گئی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ یہ ٹرین اس سال کے شروع میں ایک سنگین حادثے کا شکار ہونے سے محفوظ رہ گئی تھی۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ زیادہ سے زیادہ مسلمانوں کو 1 لاکھ روپے کی مالی امداد فراہم کرنے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کا اعلان۔ تلنگانہ میں مسلمان پوری طرح محفوظ، اسمبلی میں اکبر الدین اویسی کی تقریر۔ RTC ملازمین کے لیے خوشخبری اور تلنگانہ کے انقلابی گلوکار غدل کا دیہانت۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔